ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما عبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما عبد لكم دينكم ولي دين. الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو. یا الہی بھول جاؤں نزا کی تکلیف کو شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو. کریمہ کار سازہ بندہ نوادہ قرآن مقدس کی تلاوت کی خصوصیت کے ساتھ فاتح خانی کا اہتمام کیا ہے. پروردگار اس میں جو بھی خامیاں غلطیاں لغزشیں ہوئی ہوں اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما. مولا اس میں جو بھی غلطیاں ہوئیں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں معاف فرما. مولا یہ سب کچھ تیری بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہوں قبول فرما. سب سے پہلے تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہوں قبول فرما. تمام انبیاء کرام علیہم السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہوں قبول فرما. حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق اعظم حضرت عثمان غنی حضرت مولا علی و جمیع صحابہ کرام جمیع صحابیات جمیع ازواج مطہرات کی بارگاہ میں پیش کرتے ہوں قبول فرما.
بالخصوص سیدنا امام حسن، سیدنا امام حسین، جملہ شہیدان کربلا، جملہ شہیدان اسلام، جملہ خاندان اہل بیت اطہار کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما، تابعین تبع تابعین اکرام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما، سراج الائمہ سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ اور جملہ ائمہ اسلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما، پیروں کے پیر روشن ضمیر سیدنا غوث اعظم جیلانی، سلسلہ قادریہ اور خاندان قادریہ کے جملہ اولیاء اکرام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما، سلطان الہند سیدنا غریب نواز علی رحمہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما، سلسلہ قادریہ اور خاندان قادریہ کے جملہ بزرگان دین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما، حضرت بابا فرید الدین گنج شکر، حضرت بختیار کاکی، بالخصوص بالخصوص مولا ہم کلیہ شریف کی سرزمین پر حاضر ہیں، حضور سیدنا صابر پاک کے آستانے کے قریب میں بیٹھ کر فاتح خانی کا اہتمام کر رہے ہیں، مولا بالخصوص سیدنا صابر پاک علی رحمہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما، آپ کے والدین کریمین، آپ کی مریدین، متوسلین، محبین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما، معررہ مقدسہ بالخصوص آج عرس نوری ہے، آج کل شریف ہے، عرس نوری سیدنا نوری میاں علی رحمہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما، جملہ خاندان برکات کے بزرگان دین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما، بلگرام شریف کے چوچا شریف، پیلی بھی شریف، بریلی شریف کے جملہ علی اکرام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما، پروردگار جن جن بچوں نے فجر کی نماز مکمل طریقے سے 40 روز تک ادا کی ہے اسی خوشی میں مولا صابر پاک کی بارگاہ میں حاضری کا جو شرف ہمیں ملا ہے مولا اپنے فضل و کرم سے اسے قبول فرما لے، مولا ہم سب کو صابر پاک کے فیوز و برکات سے مالا مال فرما، مولا ہم سیدنا بابا فرید الدین گنج شکر کا واسطہ پیش کرتے ہیں، سرکار صابر پاک ہماری اللہ کی بارگاہ میں سفارش فرما دیں کہ ہماری جائز مرادیں پوری ہو جائیں، سرکار بارش سرکار سیدنا صابر پاک آپ کی بارگاہ میں ہم دس بستہ عرض گزار ہیں، سرکار ان بچوں کے رزق میں، عمل میں، اخلاص میں برکتیں عطا فرما، سرکار ہم گناہگاروں کی جو غلطیاں ہو گئی ہوں سرکار آپ اللہ سے دعا فرما دیں ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما دیں، سرکار جو بے اولاد ہیں وہ صاحب اولاد ہو جائیں، جو پریشان حال ہیں ان کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں، جن جن افراد نے سلام پیش کیا ہے ہم صابر پاک میں سلام پیش کرتے ہیں سرکار قبول فرما لیں، جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، آپس میں اتفاق و اتحاد عطا فرما، جس طریقے سے ہم صحیح و سالم بارگاہ صابر پاک میں حاضر ہوئے ہیں سرکار اسی طریقے سے صحیح و سالم و سلامتی کے ساتھ ہم لوگ اپنے اپنے گھروں پر واپس ہو جائیں، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، حق لا الہ الا اللہ محمد رسول